پیغمبر کا پیغام ہے, یہی ان کا میسج ہے, اور آج اس میسج کی بہارے آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا بھر میں امن ہے, شانتی ہے, کیونکہ اسلام جو ہے اسلام کے معنی ہوتے ہیں سلامتی والا. تو یہ اسلام جو محمد پیغمبر لائے ہیں انہوں نے سلامتی کا پیغام عام کیا ہے اور سلامتی کو ہی پسند فرمایا ہے, امن کو پسند فرمایا ہے. تو آج ان کی جینتی ہے, آج ان کا ولادت کا دن ہے, آج ان کا مبارک دن ہے. آج کے اس دن کے لیے میں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ نعرے تکبیر, نعرے رسالت, نعرے تکبیر, نعرے رسالت, جشن عید میلاد النبی, سرکار کی آمد. جلوس میں شریک ہونے والوں پر اللہ خصوصی کرم فرمائے, اللہ اپنا خاص فضل فرما دے. اور یہ عظیم دن ایسا دن ہے سبحان اللہ, کہ اسی دن کے سب کو تو پھر اللہ تعالیٰ نے سارے دن کو, ساری ساعتوں کو, ساری گھڑیوں کو اللہ تعالیٰ نے پروردگار پیدا فرمائے. وہ عظیم دن ہے, آئیں گے غلام کو بلا رہا بندے سے بلا تعالیٰ مال کیا نہ تعالیٰ ضرور شریف پڑھ لو. اللہم صلی علی سیدنا نبی علی مولانا محمد باری وسلم صلی اللہ علیہ صلات و سلام علی کا یا رسول اللہ علی کا صاحب. ایک دو بند میں پہلے پڑھ دیتا ہوں انشاءاللہ, اس کے بعد پھر وہ بھی آ جائیں گے. ایک بار درود شریف. اللہم صلی علی سیدنا نبی علی مولانا محمد باری وسلم صلات و سلام علی کا یا رسول اللہ علی کا سلام. سرکار کی آمد کا انداز نرالا ہے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج الحمدللہ بڑی پرتفاق طریقے سے ہمارے آقا مدینے والے مصطفیٰ کا جلوس نکالا گیا ہے آج الحمدللہ. اور یہ جلوس محمدی ہمارے آقا کے دنیا میں تشریف لانے کا مقصد یہ ہے کہ بھائی چارہ ہو, لوگوں کے اندر محبت پیدا ہو. آج ہمارے نبی کے دنیا میں تشریف لانے سے پہلے کا زمانہ یاد کریں آپ, جو کتنا اندھیرا زمانہ تھا, بڑا برا زمانہ تھا, ماں باپ کی کوئی عزت کرنے والا نہ تھا, اور ساتھ ہی ساتھ بیٹیوں کو زندہ دفنایا جا رہا تھا. لیکن میرے مصطفیٰ تشریف لائے, میرے آقا تشریف لائے, تو الحمدللہ جو زمانے نے اپنی بیٹی کو زحمت سمجھا, ہمارے مصطفیٰ تشریف لا کر کے اسی بیٹی کو رحمت بنایا, اور میرے آقا نے اس بیٹی کو اتنی عزت سے نوازا, اتنی شان سے نوازا, اور ماں کا مرتبہ بلند بالا کیا, باپ کا مرتبہ بلند بالا کیا. اسی کے تحت آج ہم نے اپنے نبی کے جلوس, اپنے نبی کا جلوس نکالا, اور یہ جلوس محمدی الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج الحمدللہ بڑی پرتفاق طریقے سے ہمارے آقا مدینے والے مصطفیٰ کا جلوس نکالا گیا ہے آج الحمدللہ. اور یہ جلوس محمدی ہمارے آقا کے دنیا میں تشریف لانے کا مقصد یہ ہے کہ بھائی چارہ ہو, لوگوں کے اندر محبت پیدا ہو. آج ہمارے نبی کے دنیا میں تشریف لانے سے پہلے کا زمانہ یاد کریں آپ, جو کتنا اندھیرا زمانہ تھا, بڑا برا زمانہ تھا, ماں باپ کی کوئی عزت کرنے والا نہ تھا, اور ساتھ ہی ساتھ بیٹیوں کو زندہ دفنایا جا رہا تھا. لیکن میرے مصطفیٰ تشریف لائے, میرے آقا تشریف لائے, تو الحمدللہ جو زمانے نے اپنی بیٹی کو زحمت سمجھا, ہمارے مصطفیٰ تشریف لا کر کے اسی بیٹی کو رحمت بنایا, اور میرے آقا نے اس بیٹی کو اتنی عزت سے نوازا, اتنی شان سے نوازا, اور ماں کا مرتبہ بلند بالا کیا, باپ کا مرتبہ بلند بالا کیا. اسی کے تحت آج ہم نے اپنے نبی کا جلوس نکالا, اور یہ جلوس محمدی الحمدللہ